بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ایک میں بہت ضروری جو اعلان ہے وہ آپ تمام احباب کے سامنے وہ کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ اس کو سمجھ لیں ہمارے پاس بہت دور دراز سے جو ہے نا وہ لوگ آنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس یہاں پہنچنے کے لیے ہمارے پاس ہمارے سینٹر پہ تو یعنی مشکلات کافی درپیش ہوتی ہیں انہیں تو ہم نے میں نے یہ سوچا ہے کہ ہم جو ہے انہیں جو آن لائن جو ٹریٹمنٹ ہے وہ ہم ان کو اس کا آغاز کر رہے ہیں آن لائن ٹریٹمنٹ سے مراد یہ ہے کہ مثال کے طور پہ ہمارے پاس جو پیشنٹ یہاں پہ ہمارے پاس پہنچ جاتا ہے ہم اس کو کچھ پاؤڈر دیتے ہیں نہانے کے لیے کچھ آئل وغیرہ دیتے ہیں اسی طرح رقیہ جو ہے وہ لائیو وہ یہاں پہ ہمارے پاس بیٹھ کے سنتے ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ تشخیص کے مراحل سے وہ گزرتا ہوا اللہ کے فضل سے اپنے علاج کے آخری مراحل میں وہ پہنچ جاتا ہے تو اب ہم نے یہ سوچا ہے کہ اس کو مثال کے طور پہ کوئی کراچی ہے کوئی اسلام آباد میں ہے کوئی ایسے افراد ہیں یا کوئی ایسی خواتین ہیں جن کی 100 مجبوریاں ہیں وہ ہمارے سینٹر پہ نہیں آ سکتے تو ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم ان کو آن لائن جو ہے وہ اس کو یعنی اس سارے پروسیس کو ہم ان کو آن لائن بھیج دیا کریں کوریئر کے ذریعے سے ہم یہ سروس شروع کریں گے انشاءاللہ اس میں طریقہ کار یہ ہے کہ اگر تو آپ 7 دن کا نہانے کا کورس آپ ہم سے طلب کرتے ہیں جی ہمیں 7 دن کا کورس ہمیں چاہیے تو اس میں پہلی اس کی شرط یہ ہے کہ آپ ہمیں واٹس ایپ پہ میسج کریں گے آپ کو اپنی ساری کیفیت جو ہے اس کو واٹس ایپ پہ جو کہ نمبر میں نے نیچے دیا ہوا ہے اس کو آپ یعنی اپنی کیفیت کو واٹس ایپ پہ وائس نوٹ میں یا ریٹن میں کوشش کریں وائس نوٹ میں بھیج دیں تاکہ سننے میں آسانی رہتی ہے پڑھنے میں ذرا دشواری ہوتی ہے تو اس کو سننے کے بعد جو تشخیص ہوگی اس تشخیص کے مطابق آپ کو آیات جو ہیں وہ واٹس ایپ پہ بھیج دی جائیں گی پڑھنے کے لیے اور سننے کے لیے جو آڈیو رقیہ ہے مختلف ہمارے ویسے تو یوٹیوب چینل پہ بھی موجود ہے ہمارے اس چینل پہ لیکن اس کے اکارڈنگ جو آپ کی کیفیت ہوگی اس کے مطابق ہم اس کو جو ہے نا وہ آپ کو واٹس اپ کر دیا کریں گے تیسرے نمبر پہ یہ ہے کہ جو ہمارا نہانے کا اور آئل وغیرہ لگانے کا یا اس کے ساتھ سحر معقول مشروب کھلایا اور پلایا گیا جو جادو ہے اس کو نکالنے کے لیے جو ہم یہاں پہ ادویات مریضوں کو دیتے ہیں وہ ہم تھرو کوریئر جو ہے وہ آپ کو بھیج دیا کریں اس کا پہلا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر آپ 7 دن کا کورس ہم سے طلب کرتے ہیں تو ہم اس کو 4,000 میں آپ کو جو ہے نا وہ کوریئر کے ذریعے سے آپ کے گھر تک وہ پہنچے گا اور اگر اسی طرح آپ 14 دن کا کورس طلب کرتے ہیں اور ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیفیت مریض کی کیا ہے تو وہ اسی طرح 7,500 روپے میں وہ آپ کو آپ کے ڈور اسٹیپ پہ جو ہے نا وہ آپ کا آپ کے پاس وہ ہمارا کورس کمپلیٹ پہنچ جائے گا انشاءاللہ تو اس میں آخر میں یہ ہے کہ جو لوگ اس میں اس یعنی اس کام میں ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ہیں جو پے نہیں کر سکتے جو ادا نہیں کر سکتے ان کے لیے وہ تعاون کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہم سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے ان مریضوں کو یعنی انہوں نے ہمارے لیے ڈونیشن نہیں دینی انہوں نے ان مریضوں کے لیے ڈونیشن دینی ہے جو لوگ پے نہیں کر سکتے تو ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم انشاءاللہ اس سارے عمل میں سارے کام میں آسانی پیدا کریں اور آپ احباب تک اس علاج کو اور اس سارے عمل کو جو ہے وہ آپ کے گھر تک جو ہے نا وہ ہم پہنچانے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ ہماری یہ کوشش جو ہے وہ کامیاب کرے انشاءاللہ اور دیکھتے ہیں کہ آپ لوگوں کا کیا رسپانس آتا ہے فجزاکم اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ